چلنے والی ہیں، توپوں کو ہے چارے کی ضرورت۔ توپیں چلنے والی ہیں اور توپوں کو چارے کی ضرورت۔ سروس کی پہلی رات نہ جانے کتنے ہوئے شہید۔ ہماری سروس کی پہلی رات میرے کتنے سارے ساتھی شہید۔ پاکستان سینکوں کی درندگی۔ 1965 کے یدھ میں میرے بڑے بھائی صاحب جو کہ کیول 23 برش کے تھے وہ شہید ہو چکے تھے۔ مائن سے ان کی لاش M16 مائن ان کی لاش کو چیت رہے ہوئے، اور اسی وقت میں نے نرنے کر لیا تھا کہ میں اس درگتی کا بدلہ لوں گا۔ سینکوں کو ملی تھی بے رحمی کی موت۔ میں آپ کو کچھ جیتی جاگتی کہانیاں سنا رہا ہوں جو میری آنکھوں دیکھی۔ ان کی ساری بدن کی ہڈیاں تینوں کی توڑ دی گئی تھی، ایک ہڈی سلامت نہیں تھی، رائٹ؟ اور سارے بدن پہ سگریٹ کے جلانے کے نشان، تاکہ وہ چیخے مار مار کے مرے۔ یہ ہے فوجی کی زندگی صاحب۔ آنکھوں بے نٹ سے سنگین سے سب کی آنکھیں نکال دی، اس کی ایک آنکھ تو بالکل ہی پھوڑ دی تھی اور دوسری آنکھ جو آپٹک نرو ہوتی ہے نا اسے لٹک رہی تھی گال پہ۔ اب نظارہ سمجھ سکتے ہیں، یہ فوجی کی زندگی ہے۔ نیتاؤں میں ڈکیت زیادہ ہے صاحب۔ آپ کے نیتاؤں میں ڈکیت زیادہ ہے آج، کیونکہ انہوں نے کوئی لڑائی نہیں لڑی، انہوں نے کوئی قربانی نہیں دی، کسی کا بیٹا نہیں گیا فوج میں، دکھا دو میرے کو۔ 13 دن میں پاکستان کے کیے تھے 2 ٹکڑے۔ میں آج بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ ہماری وہ پیڑھی تھی جس نے پاکستان کے 2 ٹکڑے کیے 13 دن میں۔ 1971 کے یدھ کی کہانی، فوجی کی جوانی۔ جائے ہند۔ یہ آواز اسلام آباد اور بیجنگ جانی ہے صاحب، یہاں تک نہیں، جائے ہند۔ جلد دیکھیے صرف BBM نیوز پر۔